दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हूर को किस चीज से पैदा किया गया, उसके बालों पर क्या लिखा है और इसके बालों को गिद्ध से क्यों मुशाबत दी गई है। हूरों से दुनिया की औरतें क्या कहेंगी जो वो इन पर गालिब आ जाएंगी। इसलिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हजरत इमामा रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुरैन को ज़ाफ़रान से पैदा किया गया है। हजरत ज़ैद रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हुरैन को मिट्टी से पैदा नहीं किया, बल्कि इनको कस्तूरी, काफूर और ज़ाफ़रान से पैदा किया गया है। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के दोस्त के लिए ऐसी बीवी है जिसको आदम व हवा ने नहीं जना, बल्कि इसको ज़ाफ़रान से पैदा किया गया, यानी वो जन्नत में तख्लीक की गई है बिना माँ बाप के वास्ते से। इसको खुदावंदी की रहमत ने पैदा किया और जब इनकी तख्लीक पूरी हो जाती है तो इन पर खैमा नस्ब कर देते हैं। हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह इस्लाम से सुना कि जन्नतुल नईम, जन्नतुल फिरदौस और जन्नतुल अदन के दरमियान ऐसी जगह वाक़या है जिसमें ऐसी हूर हैं जो जन्नत के गुलाब से पैदा की गई हैं। इनसे पूछा गया इनमें कौन दाखिल होगा, तो फरमाया वो हजरात जो गुनाह का इरादा नहीं करते और अल्लाह की अजमत को याद करते हैं और अल्लाह को अपने सामने पाते हैं और जो लोग खौफ व खशियत में परवान चढ़ते हैं। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुरैन के मुतलिक सवाल किया गया कि इनको किस चीज़ से पैदा किया गया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 चीज़ों से। इनका निचला हिस्सा मुश्क यानी कस्तूरी का है और दरमियाना अंबर का और ऊपर का हिस्सा काफूर का है। इनके बाद स्याह हैं और नूर से इनका खत खींचा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि मुझे बताओ अल्लाह ताला ने हुरैन को किस तरह से तख्लीक फरमाया, तो उन्होंने फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनको नूर और ज़ाफ़रान की शाखों से पैदा फरमाया, फिर इनको ऊपर खैमे नस्ब कर दिए। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हुरैन को पाँव की उंगलियों से घुटने तक ज़ाफ़रान से बनाया और इसके घुटने से इसके सीने तक कस्तूरी की खुशबू से बनाया और इसके सीने से गर्दन शोले की तरह चमकने वाली नूर से बनाया और इसकी गर्दन से सर तक सफ़ेद काफूर से तख्लीक किया। इसके ऊपर गुल लाला की 70,000 पोशाकें बनाई। जब वो सामने आती है तो इसका चेहरा ज़बरदस्त नूर से ऐसे चमकता है जैसे दुनिया वालों के लिए सूरज, और जब सामने आती है तो इसके पेट के अंदर के हिस्से का लिबास और जिल्द की बारीकी की वजह से दिखाई देता है। इसके सर में खुशबूदार कस्तूरी के बालों की चोटियां हैं। जन्नत की हूरें अपने शोहरों की हम उम्र होंगी और इनके दरमियान मोहब्बत, उन्स और दोस्ती का ताल्लुक होगा और ये चीज़ शोहरों के लिए इंतहाई राहत का सबब होगी। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जन्नती हूर एक ही उम्र की 33 साल के बराबर होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नमाजी सलाम फेरता है और ये नहीं कहता कि ए अल्लाह मुझे दोज़ख से निजात अता फरमा और मुझे जन्नत में दाखिल फरमा और मुझे हुरैन से ब्याह दे, तो फरिश्ते कहते हैं, अफसोस, क्या ये शख्स बेबस हो गया है कि अल्लाह ताला के साथ दोज़ख से पनाह नहीं तलब करता। और जन्नत कहती है, अफसोस, क्या ये शख्स आजिज़ हो गया है कि अल्लाह ताला से जन्नत मांगे। और हूर कहती है, क्या ये शख्स आजिज़ हो गया है कि अल्लाह ताला से सवाल करे कि इसकी हुरैन से शादी करा दी जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मुसलमान नमाज के लिए खड़ा होता है तो इसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और इसके रब के दरमियान से पर्दा हटा दिया जाता है और इसकी तरफ हूर अपना रुख कर लेती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स थोड़ा खाना खाकर नमाज पढ़ते हुए रात गुजारता है, सुबह तक हुरैन इंतज़ार में रहती है कि शायद अल्लाह ताला इस नेक बंदे के साथ इसे ब्याह दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मराज के बाद हूर की सिफ़त बयान करते हुए फरमाया, मैंने इसकी पेशानी को 14वीं के तवील चांद की तरह देखा है जिसकी लंबाई 1000 रात के बराबर थी। इसके सर में 100 मेडियाँ थी, हर मेडी दूसरे तक 70,000 चोटियां थी और हर चोटी 14वीं के चांद से ज्यादा रोशन थी। मोती का ताज सजा था और जोहर की लड़ियां इसकी पेशानी पर पड़ती थीं। जोहर के साथ 2 सतरें लिखी थीं। पहली सतर में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखी थी और दूसरी में ये लिखा था कि जो शख्स मेरे जैसी हूर का तलबगार है, इसको चाहिए कि वो मेरे परवरदिगार की अतात करे। हज़रत जिब्राहील अलैहिस्सलाम ने मुझसे कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये और इसकी तरह की और हूरें आपकी उम्मत के लिए हैं।
آپ بھی خوش ہوں اور اپنی امت کو بھی اس کی خوشخبری سنا دیں اور ان کو نیک اعمال میں محنت اور کوشش کا حکم دے دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حورین تعداد میں تم سے زیادہ ہیں، دعا کرتی ہیں کہ اے اللہ خاوند کو عمل صالح کرنے میں مدد فرما اور اس کے دل کو اپنی فرما برداری یعنی اللہ کی فرما برداری کی طرف متوجہ فرما دے۔ جی دوستو، اگر ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ایک لائک ضرور کر دیجئے۔ حورین اپنے خامدوں سے جنت کے دروازے پر ملاقات کریں گی اور خوبصورت ترین ترنم کے ساتھ یہ کہیں گی کہ ہم نے آپ حضرات کا عرصہ دراز تک انتظار کیا، ہم راضی رہنے والی ہیں اور ہم کبھی ناراض نہ ہوں گی، جنت میں رہنے والی ہیں اور کبھی نکالی نہ جائیں گی اور ہمیشہ زندہ رہنے والی ہیں، کبھی نہ مریں گی۔ یہ بھی کہیں گی کہ آپ میرے محبوب ہیں اور میں آپ کی محبوبہ اور آپ کے لیے ہی ہوں، میرے نزدیک آپ کی ہمسری کرنے والا کوئی نہیں۔ جنت کی عورتیں قیامت کے روز جنت سے جھانک کر اپنے خامدوں کو دیکھیں گی۔ ایک عورت اپنے نوکر کو کہے گی، تو فنا ہو جائے، جا کر دیکھ تو صحیح ولی اللہ کے ساتھ کیا ہوا۔ جب وہ اطلاع پہنچانے میں دیر کرے گا تو دوسرا خدمت گزار بھیجے گی، جب وہ بھی دیر کرے گا تو تیسرے کو روانہ کرے گی۔ پھر پہلا آ کر بتائے گا، میں نے اس کو میزان عدل کے پاس چھوڑا ہے، دوسرا کہے گا میں نے اس کو پل صراط کے پاس چھوڑا ہے، تیسرا آ کر کہے گا جنت میں داخل ہو چکا ہے، تو وہ اس کی حور خوشی اور فرحت کے ساتھ استقبال کرے گی، جنت کے دروازے تک پہنچ کر اس سے بغل گیر ہو جائے گی۔ حضرت یحییٰ بن ابی کثیر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جب حور تسبیح پڑھتی ہے تو جنت کے ہر درخت پر پھول لگ جاتا ہے۔ جنت میں ایک حور کا نام لعاب ہے، اگر یہ اپنا لعاب سمندر میں ڈال دے تو سمندر کا پانی شیریں ہو جائے۔ اس کے سینے پر لکھا ہے، جو شخص یہ پسند کرتا ہے میری جیسی حور اس کی ہو جائے تو اس کو چاہیے کہ اپنے پروردگار کی فرما برداری کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں مرد کو 100 آدمیوں کی طاقت عطا کی جائے گی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں سب سے پہلے جو حضرات داخل ہوں گے وہ 14ویں رات کی چاند کی طرح ہوں گے، اور جو بعد میں داخل ہوں گے وہ آسمان میں چمکتے ہوئے ستاروں کی طرح ہوں گے، ان کی 2 بیویاں ہوں گی، ان کو جو پوشاکیں پہنائی جائیں گی ان میں سے پنڈلیوں کا گودا تک نظر آئے گا، اور جنت میں کوئی انسان بغیر اہل خانہ نہ ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنتی اپنے چہرے کو حور کے رخسار میں آئینے سے بھی زیادہ صاف شفاف دیکھے گا، اور اس کا لباس کا ادنا موتی مشرق و مغرب کے درمیان کے حصے کو روشن کر سکتا ہے۔ اس عورت پر 70 پوشاکیں ہوں گی، پھر بھی ان پوشاکوں سے نگاہ گزر جائے گی حتیٰ کہ وہ ان کے پنڈلی تک کو دیکھ سکے۔ اگر جنت کی خواتین میں سے کوئی خاتون دنیا میں جھانک لے تو تمام دنیا کو کستوری کی خوشبو سے معطر کر دے اور سورج کی روشنی کو ماند کر دے، اس کے سر کا تاج دنیا مافیا سے زیادہ قیمتی ہے۔ حور کے بالوں کو گدھ کے بالوں سے تشبیہ دی گئی ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حورین میں سے ہر عورت کے بال گدھ کے پروں سے بھی زیادہ طویل بالوں کی طرح ہوں گے۔ حور کی خوشبو 50 سال کے سفر کی مسافت سے محسوس ہو جائے گی۔ حضرت یحییٰ بن معاذ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا کو چھوڑنا مشکل ہے، مگر آخرت کے انعامات کا فوت ہو جانا بہت زیادہ شدید ہے، حالانکہ دنیا کو چھوڑنا آخرت کا حق مہر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسجدوں کو صاف کرنا حورین کا حق مہر ہے اور طویل تہجد پڑھنا حور کا حق مہر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت میں حورین ایک مجلس منعقد کریں گی، ایسی خوبصورت آواز میں گائیں گی کہ مخلوقات نے ان جیسا نغمہ سرائی کبھی نہ سنی ہوگی۔ یہ کہیں گی کہ ہم ہمیشہ رہنے والی ہیں، کبھی فنا نہ ہوں گی، ہم ہمیشہ نعمتوں میں پلنے والی ہیں، ہم کبھی خستہ حال نہ ہوں گی۔ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ جب حورین یہ ترانہ کہیں گی تو دنیا کی مومن عورتیں اس ترانے کے ساتھ جواب دیں گی کہ ہم نماز پڑھنے کا شرف حاصل ہوا اور تم نے نماز نہیں پڑھی، ہم نے روزے رکھے اور تم نے روزے نہیں رکھے، ہم نے وضو کیا تم نے نہیں کیا، ہم زکوٰۃ و صدقات ادا کیے تم نے نہیں کیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ اس جواب کے ساتھ دنیا کی عورتیں حورین پر غالب آ جائیں گی۔ جی دوستو، یہاں یہ کہنا کیا کم ہوگا، رہنے دو ابھی ساگر و مینا میرے آگے، آج ہے تمنا دل میں انگرائی لے رہی، کہ سحر کی بات چلے اور نہ ذکر شام چلے، یہ کہہ رہی ہے کہ گھٹا آج دور جام چلے، تیری نگاہ کے ساگر ہیں صبح شام چلے، یہی ہے تمنا کہ اسی طرح مدام چلے۔
قرآن پاک میں سورہ رحمان کی آیت نمبر 70 میں ہے کہ وہاں پردہ نشین نکاحوں والی حوریں ہوں گی۔ حور ایک نعمت کے طور پر بیان کی گئی ہے۔ جنت کے بارے میں عام لوگوں میں کچھ غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ جنت میں صرف حوروں سے لطف اندوز ہوں گے۔ قرآن پاک کو حدیث میں بیان ہے کہ جنت میں روحانی سکون ہے اور اللہ پاک کی قربت بھی شامل ہے۔ جی دوستو، ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو کمنٹ میں ماشاءاللہ ضرور لکھیے اور لائک ضرور کر دیجیے۔ آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کا بٹن ہٹ کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ ہم اپنے اگلی ویڈیو میں آپ کو قرآن عربی زبان میں کیوں اتارا گیا سے آگاہ کریں گے۔ یہ ویڈیو بھی ضرور دیکھیے گا، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگا۔ شکریہ۔